بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل رضوان صدر۔ میں چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیو بھی آپ لوگ کو مل سکے۔ جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ کافی عرصے سے، تقریباً 2 مہینے ہو گئے ہیں، میری کوئی بھی ویڈیو یوٹیوب پہ نہیں آئی، جس کی وجہ یہ تھی کہ میں سعودی عرب چلا گیا ہوں، جس کی وجہ سے میں کافی مصروف تھا۔ تو اب میں فری ہو چکا ہوں، تو اسی سلسلے میں آپ لوگوں کے لیے ایک چینل بھی بنانے جا رہا ہوں، جس کا نام رکھوں گا KSA، یعنی کہ سعودی عربیہ جابس اسکالرشپس، اینڈ اس کے بارے میں اپڈیٹ جو بھی ہوگی آپ لوگوں کو اس چینل کے تھرو بتایا کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک گروپ بھی بنایا ہوا ہے، اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ لوگ اس کو جوائن کر سکتے ہیں، اور چینل کا لنک بھی ڈسکرپشن میں دے دیتا ہوں، تاکہ آپ لوگ باہر پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ بھی اس چینل کو جو کر سکتے ہیں سبسکرائب، اور چینل کو یوٹیوب واٹس اپ چینل کو بھی آپ فالو کر سکتے ہیں، تاکہ آپ لوگ کو اپڈیٹ مل سکے۔ تو آج ہم بات کر رہے ہیں دا اسلامی یونیورسٹی بہاول پور کی، جس میں ہم بتاتے چلیں کہ سمیسٹر اور فال سمیسٹر 2024، جس کی فیس ڈیفالٹر اسٹوڈنٹس ہیں، اس کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ اگر آپ لوگوں نے فیس پے نہیں کی سمیسٹر کی، تو اس کے حوالے سے آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ مڈ ٹرم سٹارٹ ہونے والے ہیں، اس سے پہلے پہلے آپ لوگ اپنی فیس جمع کروا سکتے ہیں۔ 50% ویو آف کر دیا ہے یونیورسٹی نے، جو لوگ 23 نومبر تک فیس جمع کروائیں گے ان لوگوں کو آف فائن معاف کر دیا جائے گا۔ تو آج ہم بات کریں گے مڈ ٹرم ایگزامینیشن کب سے سٹارٹ ہو رہے ہیں۔ وہ سٹارٹ ہو رہے ہیں 23 نومبر 2024 کو، تو آپ لوگ اپنے پیپروں کی تیاری کر لیں سٹارٹ۔ جن لوگوں کو شک تھا کہ ابھی پیپر ڈیلے ہو سکتے ہیں، تو وہ ڈیلے نہیں ہوئے، تو آپ لوگوں کو 23 سے پیپر ہیں۔ جو لوگ تیاری نہیں کر رہے تھے، وہ لوگ بھی تیاری کرنا سٹارٹ کر دیں۔ ایگزامس شیل بی کنڈکٹڈ ان 2 شفٹس، 2 شفٹ میں ایگزام کو کنڈکٹ کیا جائے گا، جو کہ مارننگ اور ایوننگ کی ہوگی۔ دونوں شفٹوں میں آپ لوگوں کے امتحان لیے جائیں، کیونکہ بہت زیادہ ہیں اسٹوڈنٹس، جس کی وجہ سے 2 شفٹ میں آپ لوگوں کے پیپر لیے جائیں گے۔ نو فی ڈیفالٹر اسٹوڈنٹ مے اپیئر ان دا اپ کمنگ مڈ ٹرم ایگزامینیشن، یعنی کہ جو ایگزامینیشن ایگزام ہو رہے ہیں مڈ ٹرم کے، اس میں جن لوگوں نے فیس جمع نہیں کروائی، تو وہ لوگ چلان پے کر کے ڈپارٹمنٹ سبمٹ کروائیں گے، تو وہ مڈ ٹرم ایگزامینیشن میں اپیئر ہو سکے، ادروائز ان لوگوں کو نکال دیا جائے گا، ان کا پیپر نہیں لیا جائے گا، اور ان لوگوں کو فیل کنسیڈر کیا جائے گا۔ تو مزید معلومات کے لیے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں، تاکہ آنے والی ویڈیو بھی آپ لوگوں کو مل سکے۔ اللہ حافظ۔